بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، یہ جو آپ ابھی دیکھ رہے ہیں یہ ٹیبل فری ہونے کے بعد، رولر کا ٹیبل فری ہونے کے بعد جو آپ کو ویو نظر آ رہا ہے، یہ وہ ہے ٹیبل کے بالکل نیچے یہ چیز ہے جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پہ یہ پلیٹ ہے بڑی، اس کے جو وولٹ ابھی گرم کر رہے ہیں یہ کھول رہے ہیں، اس کے اوپر میں ایل این کی بورڈ لگے ہوئے ہیں جس کو 17 کی ایل این کی لگتی ہے۔ یہ ابھی ہم کھول رہے ہیں، نہیں کھول رہے، بہت زیادہ رسٹ ہے، زنگ لگا ہوا ہے، اس کو گرم کر رہے ہیں اور ایل کی سے اس کو کھول رہے ہیں۔ یہ پروسیجر ہے۔ اس کے سینٹر میں بھی بورڈ لگے ہوئے ہیں، اور سائڈوں پہ پوری ڈسک میں بورڈ لگے ہوئے ہیں، یہ کھولنے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں 50 کا بورڈ لگا ہوا ہے، پھر کوئی 48-50 بورڈ لگا ہوا ہے، یہ بورڈ بھی ہم نے کھولنا ہے۔ یہ کھول کے ہم نے یہ پوری ڈسک اوپر اٹھا لینی ہے۔ جب یہ پوری ڈسک اوپر اٹھا لیں گے تو اس کے نیچے میں پھر گیئر باکس کے ان سائڈ پہ ہم پہنچ جائیں گے، وہاں پہ ہمارا جو اندر والا کام ہوگا وہ ہوگا۔ فرسٹ ٹائم ٹیبل کھلنے کے بعد میں، ٹیبل کو لفٹ کرنے کے بعد سیکنڈ سٹیج ہمارا یہی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہماری ٹیم لگی ہوئی ہے، اس کو کھول رہی ہے، اس کو برش لگا کے گرائنڈر کے ساتھ میں، جو وائر برش بڑے والا پاور برش ہوتا ہے وہ لگا کے صاف کیا، اس کو ہوا ماری، اس کو ڈیزل مارا، اس کو WD-40 ماری اور اس میں موبائل آئل بھی ڈالا تاکہ یہ لوز نرم ہو جائے۔ تو اس کو ایل کی لگتی ہے مین چیز 17 کی، سارے بولٹوں کو، یہ راؤنڈ میں بولٹ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والے، اور یہ سینٹر میں بھی ایل کی بولٹ ہیں، اور یہ باقی ڈسک کے جو بولٹ ہیں، یہ 75 کا پانا لگتا ہے، 50 کے بولٹ ہیں، یہ کھولنے ہیں۔ اور جو ٹیبل کے اوپر میں جو سائڈ والے بولٹ ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہم نے کھولنی ہے، جو ٹیبل کو اس کے ساتھ کنیکٹ کر کے رکھے تھے یہ والے، یہ ہم نے کھول دیے ہیں۔ سیکنڈ پہ ہمیں یہ ہلکی بولٹ اور یہ والے بولٹ کھول کے پھر اس کے اندر میں جانے کا پڑے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں انفارمیشن آپ کو اچھی لگے ہوگی، اگر انفارمیشن اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اپڈیٹس ملتی۔